बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है तेल के मतलब कि तेल कितनी किस्म के होते हैं और इसको कैसे बीजना है, कितना बीज डालना है और ज़मीन की तैयारी कैसे करनी है। तो आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो अच्छी बात सुनना और आगे अल्लाह की मखलूक तक पहुँचाना ये भी सदका जारिया है। तेल दो किस्म के होते हैं, एक तिली होती है और एक तेल होता है। जो तिली होती है उस पौधे के साथ नीचे से लेकर एंड तक जो शाखें ही शाखें निकलती हैं और ज़्यादा तादाद में तेल लगते हैं। और जो तेल का पौधा होता है वो एक गंदल की टाइप का होता है, जैसे सरु का पौधा होता है, वो बिल्कुल सीधा ऊपर की तरफ चला जाता है और उसके साथ तेल ही तेल होते हैं, लेकिन उसकी शाखें वगैरह नहीं होती। तेल की जो एवरेज होती है वो कम होती है और जो तिली की एवरेज होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन ये तो साइंसदानों ने तजर्बात किए हैं, ये तेल है और ये तिली है, उन्होंने तजर्बात किए और कामयाब हो गए। जो तिली का पौधा है उसकी शाखें निकल आई और जो तेल होता है वो सीधा चला जाता है। एक किस्म का उसे नर कह लें, उसे मादी कह लें मेरे जहन के मुताबिक। तो बाकी रहा मामला, जब भी आप किसी भी ज़मीन की काश्त शुरू करें तो सबसे पहले आप ज़मीन को कंप्यूटर ज़रूर करवाएं, ताकि जो पानी है वो एक एक पौधे तक, एक एक इंच तक ज़मीन तक पहुंच सके। तो इसलिए सबसे पहले आप कंप्यूटर करें। जो तेल वाली फसल होती है उसको अगर आप डबल रौनी कर दें तो वो ज़्यादा बेहतर है, अगर ना कर सके तो एक ही रौनी करें, कंप्यूटर करें। कंप्यूटर करने के बाद आप उसको इतना पानी लगाएं कि जैसे आपने धान की फसल का रफाड करना होता है, क्योंकि वो ज़मीन ठंडी हो जाएगी, वो जज़ब हो जाएगा। जो ही वो वत्तर में आए, ज़्यादा खुश्क नहीं होने देना, तो आपने छट्टे पे लगा देना है। क्योंकि तेल 2-3 किस्म के बजाई होती है हमारे इलाके में। मैंने तो सिर्फ एक किस्म की बज़ाते खुद बजाई की है और मेरे जो रिश्तेदार हैं उन्होंने दूसरी किस्म की बजाई की है, और साथ वाले गांव में जाकर देखा तो फिर मैं हैरान रह गया, उन्होंने तीसरी किस्म की बजाई की। वो क्या है, एक छट्टे पे तेल की बजाई होती है। 1 एकड़ में 2 किलो आप बीज डालें और छट्टा दे दें और उसके ऊपर आप सुहागा लगा दें, और उसके जो साइड पे हम कहते हैं भी बन्ना जंदरा तुसी काट दो, जी मिट्टी वगैरह है वो बन्निया के नाल नुकरां ते सीधी करके ते बन्निया के उत्ते चाड़ के वो ला दो। तो जड़ा दूसरा तरीका होता है वो ये तरीका होता है कि आप उसको छट्टा लगाएं। छट्टा लगाने के बाद फिर आप उसके अंदर खेलियां निकाल लें, और जो खेलियां निकालेंगे उसको कोई वट कहता है, कोई खेली कहता है। हर इलाके की अलग-अलग ज़बान है, क्योंकि सियाने कहते हैं कि 12 कोह पर यानी कि 15 किलोमीटर पर ज़बान की जो तस्वीर है वो बदल जाती है। वो इन खेलियों को हम खेलियां कहते हैं, कोई वट कहता है, कोई पोठा कहता है, वो आप निकालें और उसके बाद आप पानी दे दें। और तीसरे नंबर पे वो बाकायदगी के साथ पोठे निकालते हैं, और उन पोठों की जो चौड़ाई होती है वो होती है 2 फुट। 2 फुट की चौड़ाई होती है। तो वो चोपे लगाते हैं तेल के, वो चोपे लगाते हैं, क्योंकि बाज़ ज़िम्मेदार होते हैं। मैंने वो अपने साइड पे जो गांव है वहाँ पे भी गया, उनसे पूछा भी ये क्या आपने ड्रामा किया है। तो उन्होंने कहा बे मियाँ साहब बात ये है कि एक तो जो बी है वो बहुत महदूद लगता है, और दूसरे नंबर पे इसकी जो खाद होती है वो बिल्कुल महदूद होती है, और तीसरे नंबर पे जब इसकी कटाई की जाती है तो वो कटाई में कोई परेशानी नहीं होती। चौथे नंबर पे उन्होंने कहा कि इसका जो पौधा है वो बहुत बड़ा हो जाता है जब हम इसको स्पेशली खुराक देते हैं, तो जो वो पोठा होता है वो पोठे का सहारा लेता है और बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है। 5वें नंबर पे उन्होंने कहा कि जब भी बारिश आती है, अगर ज़्यादा बारिश खुदा न खास्ता अगर आ जाए, तो वो जो ये खेलियां हैं इसमें पानी होता हुआ हम बाहर निकाल लेते हैं और जो हमारे तेल हैं वो बच जाते हैं।
اور جو چھٹے پہ تل لگائے جاتے ہیں، اگر خدا نخواستہ زیادہ بارش آ جائے، وہ بارش آ جائے اور زمین وہ گہرائی میں ہو، نیچلی ہو، تو ایسے سمجھیں جیسے آپ کے تلوں کی جو فصل ہے وہ خراب ہو گئی ہے، وہ سڑ گئی ہے۔ ہمیشہ کوشش کریں تل کی روٹین اور پوزیشن اور اس کا زمین کا بیلنس اس قسم کا رکھیں کہ اگر بارش آ جائے تو ہم ایک نکر سے یا درمیان سے یا دوسری نکر سے ہم پانی باہر نکال سکیں۔ یہ آپ نے ضرور کام کرنا ہے اپنے عقل کے مطابق، بارش آئے یا نہ آئے۔ باقی رہا معاملہ اس کا پانی اس کو بالکل میرے علاقے میں جو میری آنکھوں نے دیکھا ہے، ایک گھر نے، وہ بھی میرا کزن تھا، اس نے ایک پانی بھی تلوں کو نہیں لگایا، بالکل لگایا ہی نہیں، اور اس کی ایوریج ہماری ایوریج سے بہتر آئی، اور میں نے 2 پانی لگائے اور میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکا۔ اور میرے بعض دوست ایسے ہیں انہوں نے 3 4 پانی تلوں کو لگائے۔ میں سوچتا ہوں بھی کس کی بات پہ میں یقین کروں، تو اینڈ پہ میں نے اوور آل اوس یہ نکالی ان تمام باتوں سے وزٹ کرنے کے بعد اپنے علاقے کی میں گفتگو کر رہا ہوں، جو میری آنکھوں سے گزرا ہے، میرے کانوں کی آواز سے گزرا ہے۔ یہ بات ہوتی ہے نصیب کی، یہ بات ہوتی ہے نیت کی اور قسمت کی ہوتی ہے۔ جب آپ کے مقدر اور نصیب ساتھ دے جائیں تو مٹی بھی سونا بن جاتی ہے۔ اگر آپ کے مقدر ساتھ نہ دیں تو آپ جتنی مرضی کھاد دے لیں، جتنی مرضی آپ کوشش کر لیں، تو آپ بالکل زیرو ہیں۔ ہم یہ شکوہ نہیں کر سکتے کہ ہمارے اس کی جو تلوں کی پیداوار ہے وہ بہت اچھی ہوئی ہے، میری نہیں صحیح ہوئی ہے، میں نے یہ کر دیا وہ کر دیا۔ میں تو سوچتا رہتا ہوں کہ یہ سب نصیب کی بات ہے اور نیت کی بات ہے، اور جو اللہ کی مخلوق کے ساتھ محبت اور عاجزی کے ساتھ پیش آتا ہے، جس پہ اللہ راضی ہو جاتا ہے اس کی ایوریج بھی صحیح آ جاتی ہے، جس پہ اللہ راضی نہیں ہوتا اس کی ایوریج بھی اتنی ہی آتی ہے۔ تو کوشش کیا کریں جس نے یہ کائنات بنائی ہے اس کائنات والے کو راضی کریں، تو آپ نے کائنات ہی خرید لی ہے۔ اور ویڈیو بنانے میں کوئی آدمی بھی کسر نہیں چھوڑتا، کوئی طریقہ بتا دیتا ہے، کوئی طریقہ بتا دیتا ہے۔ بھائی بات سب نصیبوں کی ہے اور مقدر کی ہے اور نیت کی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے گھر میں کوئی نہ کوئی ایسا جی ہو، ایسا بیٹی یا بیٹا ہو یا بیوی ہو جس کے نصیبوں کے ساتھ آپ کے گھر میں زیادہ رزق آ رہا ہو۔ تو یہ نہیں کہا جا سکتا 2 کلو بیج 1 ایکڑ میں جو میں نے پچھلے سال ڈالا ہے وہی میں بات کر رہا ہوں، وہ بہت زبردست بیج ہے، کوئی پریشانی والی بیج نہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے بیج بھی اچھا نہیں ہوتا، لیکن آپ جہاں سے آپ نے بیج خریدنا ہے آپ اسے اچھی کوالٹی کا لیں، جو وقت کی مناسبت سے بیج چل رہا ہے۔ آئے دن نئے تجربات ہو رہے ہیں کہ یہ بھی اچھا ہے، یہ بھی اچھا ہے، تو لہٰذا جہاں سے آپ نے بیج خریدنا ہے اس سے رسید آپ نے ضرور لینی ہے، اپنا تعارف ضرور کرانا ہے، اپنے علاقے کی مکمل ڈیٹیل اس کو دینی، اس کو کہنا بھی میں نے یہ کام کرنا ہے، میں آپ سے تلوں کا بیج لے رہا ہوں، تو اس کی ذمہ داری آپ کی ہے۔ بیج آپ نے اچھا دینا ہے، آگے میرے نصیب ہیں، اور جو رسید ہوگی وہی آپ کو کام دے گی۔ اگر اچھا رزلٹ ہوگا تو آپ اس کو شاباش دیں گے، اگر رزلٹ ٹھیک نہ ہوگا تو اہل علاقہ والوں کو بھی آپ شکایت کریں گے کہ فلاں دکاندار اچھا نہیں تھا یا فلاں کمپنی کا بیج اچھا نہیں ملا۔ اگر اچھا رزلٹ ہوگا تو اہل علاقہ والے بھی تعریف کریں گے اور اس دکاندار کو بھی کریڈٹ جائے گا کہ اس نے بیج ٹھیک دیا ہے۔ باقی اگر آپ کی جو زمین ہے وہ اچھی زمین ہے تو آپ نے کھاد ڈالنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اگر اچھی زمین نہیں ہے تو ڈی اے پی ضرور ڈالیں، اور جو پوٹاش ہے وہ بھی آپ ضرور ڈالیں، اس میں آپ کو فائدہ ہوگا۔ باقی رہا سپرے کا معاملہ، جو ایک سپرے ہے وہ حالات کے مطابق آپ نے اس کو ضرور کرنی ہے، کیونکہ اگر بارش نہ ہو تو تیلا بھی پڑ سکتا ہے جس کی وجہ سے آپ کی فصل کو نقصان ہو سکتا ہے۔ تو اگر بارش ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے۔ اگر اس بات پہ عمل کریں کہ ایک پانی کا جو سپرے اگر کر دیں جب اس کو بیج لگے، کم از کم ایک جو پانی کا سپرے کر دیں تو وہ بھی بہت زبردست آپ کو رزلٹ دے گا۔ یہ سب باتیں جو میں نے آپ کے ساتھ کی ہیں یہ میں نے خود عمل کیا ہے، سیدھی بات ہے۔ میرا آدھی زمین کا مختلف زمین تھی، اچھا رزلٹ آیا، اور آدھی زمین کا میرا اچھا رزلٹ نہیں آیا، کیونکہ کچھ زمینیں ہوتی ہیں جن کی جو کण ہوتا ہے، جن کی تو تاثیر ہوتی ہے وہ بہت زبردست قسم کی ہوتی ہے،
اور بعض ایسی زمینیں ہوتی ہیں وہ ایکڑ کے ساتھ ہی ایکڑ لگتے ہیں، لیکن ان کا جو رزلٹ ہوتا ہے، ان کی جو ایوریج ہوتی ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتی۔ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ فلاں آدمی نے ویڈیو بنائی اور اس نے غلط بنا دی۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی اللہ کی مخلوق کو مشورہ دیں اور ان کو سمجھائیں، وہ اپنے اللہ کو حاضر ناظر کر کے میں ویڈیو بناتا ہوں کہ کسی کا نقصان نہ ہو، آگے آپ کے نصیب ہے۔ تو مجھے امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔